الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما قادرا سميعا بصيرا. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن تشبه بقوم فهو منه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سب حضرات مل کر عقیدت اور محبت سے درود شریف پڑھ لیں. میرے دائیں بائیں علماء کرام تشریف فرما ہے، میں شکر گزار ہوں آپ کی اس مسجد کے امام حضرت مولانا محمد طاہر صاحب، دوسری مرتبہ آپ کی اس مسجد میں آپ حضرات کی زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. میرے تایاں زاد بھائی محترم جناب قاری محمد اسماعیل صاحب کی توسط سے آپ کے اس علاقے میں آنا ہوا. میرے بھائی جانب استاد العلماء حضرت مولانا محمد طلحہ عثمان صاحب، اور دائیں جانب حضرت مولانا محمد تصور اقبال قاسمی صاحب تشریف فرما ہیں، بھائی اسامہ نصیر صاحب، جتنی انتظامیہ ہیں سب کا شکر گزار ہوں. بس اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمارے اس کامیاب پروگرام کو چار چاند لگائے اور کل قیامت کے دن نجات کا سبب بنائے. میں نے درود شریف پڑھا، آپ حضرات سے عرض کی درود پر شریف پڑھیں. یہاں سے مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، کل قیامت کا دن ہوگا، ترازو اللہ لگائیں گے، حساب و کتاب شروع ہوگا، اعمال تولے جا رہے ہیں، اعمال تولے جا رہے ہیں، کسی کی نیکیاں بڑھ رہی ہیں، اللہ فیصلہ فرما رہے ہیں، کسی کی گناہ بڑھ رہے ہیں، اللہ جہنم کا فیصلہ فرما رہے ہیں. ایک آدمی آئے گا، اللہ اعمال کو تولے گا، جب اللہ اعمالوں کو تولیں گے تو اس کی نیکی کم ہو جائے گی، گناہ زیادہ ہوں گے. اللہ فرمائیں گے: جا جہنم میں چلا جا، میں جہنم کا فیصلہ سنا رہا ہوں.
اللہ فرشتوں کو حکم دیں گے، فرشتے گھسیٹ کر لے جا رہے ہوں گے، راستے میں کوئی ملے گا، کیا ہوا، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ اللہ کا حکم ہے، مالک الملک ذو الجلال والاکرام، اللہ نے فرمایا نیکیاں تھوڑی ہیں گناہ زیادہ ہیں، اللہ نے حکم دے دیا ہے کہ جہنم میں ڈال کے آؤ۔ ایک پرچی نکالیں گے، پرچی، یہ پرچی لے جاؤ، یہ نیکیوں کے پلڑے میں رکھو، یہ اس پلڑے میں رکھو جس میں نیکیاں تھوڑی ہیں، کیا پتہ اس بندے کا کام بن جائے۔ اب فرشتے واپس لوٹیں گے اور فرمائیں گے یا اللہ راستے میں کوئی ملا، یہ پرچی دی ہے، اور کہاں اللہ سے عرض کر دو اللہ اس پرچی کو اس کی اس کم نیکیوں میں رکھ دے، کیا پتہ اس کا کام بن جائے۔ اللہ فرمائیں گے دو پرچی، جب اس پرچی کو نیکیوں والے پڑھنے میں رکھا جائے گا، یہ وہ پڑھنا تھا جو بھاری نہ تھا، یہ وہ پڑھنا تھا جو ہلکا تھا، گناہوں والا پڑھنا بھاری تھا۔ جب یہ پرچی رکھی جائے گی نیکیوں والے پڑھنے میں، نیکیوں والا پڑھنا بھاری ہو جائے گا، گناہوں والا ہلکا ہو جائے گا۔ اللہ فرمائیں گے جا جنت مبارک، جنت کے محلات مبارک، او جنت کی حوریں مبارک، او جنت کی خوشبوئیں مبارک، جنت کی نہریں مبارک۔ اب دنیا میں احسان کوئی کرے نا، میں اپنی اولادوں کو کہوں گا، میں اپنی اولادوں کو کہہ کے جاؤں گا، فلاں ذمہ دار نے، فلاں چودھری صاحب نے، فلاں مولوی صاحب نے، فلاں ایم اے صاحب نے ہمارے ساتھ یہ احسان کیا ہے۔ احسان فراموش نہ ہونا، احسان یاد رکھنا، مجبوری کے وقت کام آیا تھا۔ اب وہ مجبوری کون سی تھی؟ جو وہاں اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے کوئی کسی کا نہیں ہوگا، رب کا قرآن اٹھاؤ، پڑھو رب کا قرآن کیا کہتا ہے، یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی۔ او بھائی بھائی کا نہیں ہے، او دوست دوست کا نہیں ہے، یہ بھائی بھائی کو دیکھے گا چھپ جائے گا، ماں باپ دیکھیں گے اولاد کو چھپ جائیں گے، کیوں نیکی نہ مانگ لے۔ یہ دوست جو دنیا میں کہہ رہے ہیں نا ہم جگری دوست ہیں، چھپ جائیں گے نیکی نہ مانگ لے۔ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر ایک پر حال ہوگا جو سب کو مستغنی کر دیا ہوگا۔ کوئی کسی کو اپنی اولاد کا ہوش نہیں، بھائی کا ہوش نہیں، بیوی کا ہوش نہیں، او شوہر کا ہوش نہیں، بھائی کا دوست کا ہوش نہیں ہے۔ ہر کوئی کہہ رہا ہے نفسی نفسی، یا ربی نفسی نفسی، ربا مجھے بچا لے۔ میں کسی کا سوال نہیں کر رہا، میں ابے کا سوال نہیں کر رہا، اما کا سوال نہیں کر رہا، وہ دیکھ کر چھپ رہے ہیں نیکی نہ مانگے۔ یہاں اس میدان میں ایک کاغذ کا ٹکڑا ملا، وہ ترازو میں رکھا، وہ جہنم میں جلنے والا تھا، او جنت کی تخت میں بٹھانے والا ہوں جائے گا۔ آپ کون ہیں؟ آج جہنم میں جلنے والے کو بچا لیا، جہنم سے نکال کر مجھے جنت میں بھیج دیا، یہ پرچی کا ٹکڑا دے دیا۔ میرے تو ماں باپ چھپ گئے تھے، میرے تو دوست چھپ گئے تھے، میری تو اولاد چھپ گئی تھی، میری تو بیوی چھپ گئی تھی، وہ کالی کملی والی چادر، یا ایہا المدثر اور مزمل والی، میرے اور آپ کے نبی محمد الرسول اللہ ہوں گے۔ اب میرے حبیب چادر اتاریں گے اور فرمائیں گے او میرا امتی، میں تیرا نبی محمد الرسول اللہ ہوں، کل قیام، کل دنیا کے اندر تو نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا تھا، وہ میرے پاس امانت رہ گیا تھا، آج تیرے کام آ گیا۔ مسلمانوں وہاں کا کام آیا، محمد الرسول اللہ پر درود پڑھا وہی کام آیا۔ میرے نبی تو جہان والوں کے لیے رحمت بن کر آیا ہے، قرآن نے کہا ہے کیا، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، میں نے اپنے نبی کو جہان والوں کے لیے رحمت بنا دیا، جہان میں آسمان بھی آ گئے، جہان میں زمین بھی آ گئی، چرند بھی آ گئے، پرند بھی آ گئے، دریا بھی آ گئے، سمندر بھی آ گئے، ساری چیزوں کے لیے نبی دنیا میں رحمت بن کے آئے۔ میرے اللہ
اللہ نے فرمایا میں رب العالمین ہوں، میرے نبی رحمت للعالمین ہے، میں خود رب العالمین ہوں، یہ رحمت للعالمین بن کے آئے، جانوروں کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، میرے نبی کی چوکٹ پر اونٹ آ کے بیٹھا ہے، دہریج پر اونٹ آ کر بیٹھا ہے اور اپنے گردن کو رگڑ رہا ہے۔ میرے حبیب نے فرمایا بلاؤ بلاؤ اس کے مالک کو بلاؤ۔ مالک کو بلایا گیا، تیرا یہ جانور مجھے شکایت کر رہا ہے، چارہ کم ڈالتا ہے کام زیادہ لیتا ہے، تو چارہ زیادہ ڈالا کر کام کم لیا کر۔ اللہ کے نبی مزدور کے لیے بھی رحمت بن کر آئے ہیں، کسان کے لیے بھی رحمت بن کر آئے ہیں۔ مزدور کو مزدور کی اجرت نہیں ملتا ملا کرتی تھی، قریش والے اجرت نہیں دیتے تھے، ایک دن مزدوری کر لی، دو دن کر لی، چار دن کر لی، مہینہ سال گزر گئے، اجرت کوئی نہیں دے رہے۔ میرے حبیب نے فرمایا، حدیث میں آیا، کیا فرمایا کہ پسینہ سوکھنے سے پہلے مزدور کو اجرت دے دو ورنہ کل قیامت کے دن پکڑ ہوگی۔ میرے نبی عورتوں کے لیے رحمت بن کر آئے، بچے اور بچیوں کے لیے بھی رحمت بن کر آئے۔ آؤ آؤ، میرے حبیب کے آنے سے پہلے عورت کا کوئی مقام نہیں تھا، عورت کی کوئی عزت نہیں تھی، اللہ کی حبیب ہے۔ میرے حبیب نے فرمایا میں عورت کو چار مقام دے رہا ہوں، چار عزتیں دے رہا ہوں، چار رتبے دے رہا ہوں۔ میرے حبیب کون سے دے رہے ہو؟ میرے حبیب نے فرمایا ہاں، اگر تیری بیٹی ہے تو تیری عزت ہے، اگر تیری بہن ہے تو تیری آبرو ہے، تیری بیوی ہے تو خرچہ لازم ہے، اگر تیری ماں ہے تو اللہ نے قدموں کو جنت میں ڈال دیا ہے۔ آ جاؤ، میرے حبیب نے فرمایا نہیں، آئے میری اماں اگر زندہ ہوتی مصلی پہ کھڑا ہو جاتا اور میری اماں مجھے آواز دے دیتی یا محمد، نماز کو توڑ دیتا، اماں کو جواب پہلے دیتا۔ آج میرے مائیں تو ذلیل ہو رہی ہیں۔ میرے حبیب سے پوچھا گیا نا قیامت کب آئے گی، میرے حبیب بتاؤ قیامت کب آئے گی، میرے حبیب نے فرمایا اللہ کو پتہ ہے قیامت کب آئے گی، نشانیاں بتلا دیتا ہوں کیا ہے، دیکھو جب ماں باپ کے ساتھ نوکروں والا سلوک کیا جائے، دیکھنا قیامت آ رہی ہے۔ ہاں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قحط طور پہ پوچھا نا، یا اللہ میرا جنت میں ساتھی کون ہے؟ اللہ نے فرمایا تیرا جنت میں ساتھی قصاب ہے، قصائی ہے، گوشت بنانے والا ہے۔ اللہ میرا ساتھی قصائی ہے، کیا عمل ہے؟ اللہ نے فرمایا جا موسیٰ دیکھ لے کیا عمل کرتا ہے، جا کر کے دیکھ لے۔ یہ حضرت موسیٰ چلتے ہیں، اس بندے کے پاس آتے ہیں، دیکھتے ہیں گوشت بنا رہا ہے، بیٹھ گئے دیکھتے رہے، گوشت بنا لیا، اچھے گوشت کا ٹکڑا اٹھا کر سائیڈ پہ رکھ لیا۔ جب سارا گوشت ختم ہوا، وہ گوشت کا ٹکڑا اٹھا کر کے گھر گئے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا، جب وہ گھر کے اندر چلے گئے، پیچھے دے دستک دی، باہر نکلے، جی مہمان ہوں، گھر میں آنے کی اجازت، آ جاؤ ادھر بیٹھو، ابھی آپ بیٹھو، میں آپ کی سیوا خدمت کرتا ہوں، آپ تشریف رکھیں۔ ہم پتہ نہیں ہے کہ حضرت موسیٰ ہیں، یہ نبی ہیں۔ اب کیا کرتے ہیں، سامنے ایک بڑھیا سو رہی ہے، اس کو اٹھلاتے ہیں، اٹھایا، اس بندے نے اس کو نہلایا، کپڑے پہنائے، نئے کپڑے پہنا کر اس کو پھر سلایا، کھانا بنایا، کھانا کھلا دیا۔ اب جو کھانا بچا حضرت موسیٰ کے پاس پیش کیا، حضرت موسیٰ نے فرمایا یہ کون تھی بڑھیا، میں تو کافی دیر کے انتظار میں ہوں، نہیں میری اماں ہے، میری اماں ہے، میں جب آتا ہوں اچھا گوشت کا ٹکڑا رکھ لیتا ہوں، اور جب آتا ہوں میں اماں کو نہلاتا ہوں، اس اماں کی خدمت کی وجہ سے میں اپنے نبی موسیٰ کی بھی زیارت نہ کر سکا، میں اماں کی خدمت کرتا ہوں، کیوں جاؤں، میری اماں اکیلی پڑ جائے گی، اس وجہ سے میں اپنے نبی موسیٰ کو بھی نہ مل سکا۔ ہاں اچھا، وہ کیا کہہ رہی تھی، میں دیکھ رہا تھا، وہ اپنے ہونٹ ہلا رہی تھی، زبان ہلا رہی تھی، کہنے لگے اماں ہے، بڑھیا ہے، دماغ تو کام کرتا نہیں ہے، اب بڑھیا ہو چکی ہے، اماں مجھے کہتی ہے تو میری بڑی خدمت کیا کرتا ہے، اللہ جنت میں تجھے موسیٰ کا ساتھی بنائے۔ اے اوے اوے، اس بندے نے کہا میری اماں یہ کہتی ہے، او موسیٰ کہاں، وہ تو کلیم اللہ ہے، وہ تو کوہ طور پہ او اللہ سے ملاقات کرنے والے۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا خوشخبری ہو، میں موسیٰ ہوں، اللہ نے تیری دہلیز پہ، تیری چوکھٹ میں مجھے بھیجا ہے، کل قیامت کے دن اماں کی دعاؤں کے صدقے جنت میں میرا ساتھی بن چکا ہے۔ میرے بھائیو، اماں ماں باپ کا احترام کرنے والے بنو، اماں ابا کی دعائیں لینے والے بنو۔ ایسے میرے حبیب تو نہیں فرما دیا، حضرت اویس کے بارے میں کیا فرمایا، وہ اویس کے بارے میں فرما رہے ہیں، کیا کیا حضرت عمر سے فرما رہے ہیں، عمر تیرے زمانے میں اویس آئے گا، میری امت کے لیے بخشش کی دعا کرا لینا۔ حضرت عمر ہر سال جو حج سے قافلے آتے پوچھتے، قرن سے کوئی ہے،
کرن سے کوئی ہے او کرن سے کوئی ہے ایک دفعہ ایک کھڑا ہوا جی میں کرن سے ہوں او ایس تیرے نام میں نہیں میرا بھتیجا ہے وہ اونٹ چرا رہا ہے پہاڑ کے پیچھے گئے دیکھو نماز پڑھ لیں نماز پڑھ لیں پیچھے حضرت علی کو ساتھ لیا پیچھے بیٹھ کے محسوس ہوا کوئی ہے سلام پیرا اور میں او ایس تیرے نام ہے جی ہاتھ اٹھا دعا کر آپ کون ہیں جانتے نہیں ہیں عمر ہیں حضرت علی نے فرمایا عمر بن خطاب ہیں میں کیسے دعا کر دوں کہنا میرے حبیب نے فرمایا ہے اس نے ماں کی خدمت کر کے وہ مقام حاصل کر لیا ہے کہ اللہ نے اس کو مستجاب الدعا بنا دیا ہے میری امت کے بارے میں اس سے دعا کرا لینا اور یہی ختم نہیں ہوا میرے حبیب نے فرمایا کل قیامت کے دن میدان حشر لگے گا میدان لگا ہوا ہوگا اب یہ جنت جنتی جنت میں جا رہے ہیں یہ حضرت اویس بھی جا رہے ہیں اللہ روکے گا اویس رک جاؤ جنت میں جانے کی اجازت نہیں اللہ کون سا گناہ ہو گیا جنت میں نہیں جا سکتا اللہ نے فرمایا گناہ کوئی نہیں ہوا یہ سامنے دیکھ جہنم میں جہنمی جل رہے ہیں جہنم واجب ہو چکی ہے یہ ہاتھ کی انگلی کا اشارہ کرتا جا جہاں جہاں تیری انگلی پھرتی جائے گی میں نے ان کو معاف کر کے جنت میں داخل کرتا جاؤں گا یہ کہاں سے مقام ملا اماں کی خدمت سے مقام ملا بھائیو وہ مقام کوئی خطب مصلی سے حاصل نہیں کر سکتا وہ مقام کوئی پیر ذکر اللہ سے حاصل نہیں کر سکتا جو عام مقام اماں اور ابا کی خدمت سے حاصل کر سکتے ہیں اماں اور ابا کی خدمت کرنے والے بنو بنی اسرائیل میں وہ تین جا رہے تھے نا مسافر تین جا رہے تھے اب ایک غار کے اندر طوفان آیا بارش آئی ایک غار میں چھپ گئے اللہ کا کرنا ایسے ہوا ایک غار کی چٹان نیچے گری اور اس نے آ کے غار کا منہ بند کر دیا غار کا منہ بند ہو چکا ہے اب بہر نہیں نکل سکتے اب ہر ایک نے کہا ہم اپنی نیکی بتائیں آپ نے اپنی نیکی اللہ کے سامنے پیش کریں ہماری نیکیوں سے ہی یہ نکل سکتے ہیں یہ چٹان ہٹ سکتی ہے ان میں سے ایک نے بولا یا اللہ میرے وہ ایک مرتبہ مجھے قدرت تھی میں زنا کے قریب تھا لیکن اس نے کہا اللہ سے ڈر میں پیچھے ہو گیا تیرے ڈر کی وجہ سے میں پیچھے ہوا ہوں اللہ اگر یہ نیکی ہے تو اس چٹان کو ہٹا دے تھوڑی سی چٹان ہلی دوسرے نے اب تو پیش کر اپنی کوئی نیکی ہو اس نے کہا یا اللہ میرے پاس ایک مزدور کام کیا کرتا تھا وہ چلا گیا اس کی میں نے اجرت رکھ لی کئی سالوں کے بعد آیا میں نے اس کے پیسوں کو ایک کاروبار میں لگایا بڑا ریور سا بن گیا ایک مرتبہ آ کر کہنے لگا میرے وہ 5 روپے جو مزدوری بنی تھی وہ مجھے دے دو میں نے کہا یہ جتنا ریوڑ کھڑا ہے یہ سارے تیرے ہیں کہنے لگا مذاق نہ کرو مجھے میری اجرت دے دو میں نے کہا سارے ریوڑ تیرے ہیں لے جاؤ اب میں نے سارا ریوڑ ان کو دے دیا یا اللہ اگر یہ ثواب کا کام تھا یا اللہ مہربانی فرما چٹان ہٹا دے چٹان تھوڑی سی ہٹ گئی ابھی بچی ہے اور ایک تیسرے نے اپنا وسیلہ پیش کیا ہاں اب بتاؤ آپ اپنا عمل بتاؤ اس نے کہا یا اللہ میں بکریاں چرایا کرتا تھا جب بکریاں چرا کے آتا اماں اور ابا کی خدمت کیا کرتا ان کو دودھ دیا کرتا تھا وہ دودھ پیا کرتے تھے ایک مرتبہ مجھے بکریاں چراتے چراتے لیٹ ہو چکا تھا میں جب واپس آیا اماں اور ابا سو چکے تھے میں نے دودھ نکال کے برتن میں ڈال کے اماں اور ابا کی چار پائی کے اوپر کھڑا رہا میں نے اپنے بچوں کو دودھ نہ دیا بچے روتے رہے بچے سسکتے رہے میں نے بچوں کو دودھ نہ دیا میں نے کہا جب تک میرے اماں اور ابا نہ پی لیں گے میں دودھ اپنے بچوں کو نہ دوں گا اور جب میرے اماں اور ابا صبح اٹھے میں نے دودھ کو پیش کیا ہے اللہ اگر آپ کے سامنے یہ نیکی ہے تو اس چٹان کو ہٹا دے علماء نے لکھے ہیں چٹان ہٹی اور جا کے ادھر گری او غار کا منہ کھل گیا یہ وسیلہ کہاں سے اماں اور ابا کی خدمت سے ملا ہے تو میں عرض کر رہا تھا اللہ کے حبیب نے فرمایا کیا میں رحمت بن کر آیا عورت کے لیے رحمت بن کر آیا بیٹوں کے لیے رحمت بن کے آیا بیٹیوں کے لیے رحمت بن کے آیا او سب کے لیے رحمت بن کے رہ آیا ہیں میرے حبیب نے فرمایا اماں عائشہ فرماتی ہیں ایک مرتبہ ایک عورت گھر میں آتی ہے ایک دودھ پیتے بچے کو ساتھ لاتی ہے ایک بچی کو ساتھ لاتی ہے اور کہا کچھ کھانے کو ہے میرے بچے یتیم ہو چکے ہیں ان کے ابا ایک جنگ میں شہید ہو چکے ہیں کچھ کھانے کو چاہیے اماں عائشہ نے پورے گھر کی چھانٹی کی
پورے گھر کی چھانٹی کر کے ایک کھجور ملی، دو کھجوریں ملی، ایک کھجور ان بچیوں کو آدھی آدھی کر کے دی، ایک کھجور اس عورت کو دی، اس عورت نے ایک کھجور اس بچی کو دے دی، ایک کھجور اس بچی کو دے دی، اور کہا اور گھر میں کچھ ہے؟ اما عائشہ نے پورے گھر کی چھانٹی کی ہے، پورے گھر سے پھر ایک کھجور ملتی ہے، پورے نبی کے گھر کے نبی کے گھر سے ایک کھجور ملتی ہے، جو امام الانبیاء ہیں، جو خاتم الانبیاء ہے، جن کے لیے کائنات کو سجایا گیا، جن کے لیے کائنات کو بنایا گیا، ایک کھجور ملتی ہے۔ میرے امی عائشہ فرماتی ہے یہ کھجور خود کھا لینا۔ اس نے وہ کھجور لی، آدھی آدھی کی، آدھی اس بچی کو دی، آدھی اس بچی کو دی، کہا میں پانی پی کر گزارا کر لوں گی، میری بچیاں بھوکھی نہ رہیں۔ میرے حبیب گھر میں تشریف لاتے ہیں، عورت چلی جاتی ہے، میرے حبیب کو اما عائشہ فرماتی ہیں ایسا ہوا، ایسی عورت آئی تھی، میں نے کھجوریں دی ہیں، بچی کو دے دی ہیں۔ میرے حبیب نے فرمایا اس عورت سے جا کر کہہ دو اللہ نے تمہارے اوپر جنت کو واجب کر دیا ہے، تم نے اس فاقے پر صبر کیا ہے۔ میرے نبی کے گھر میں بھی اس فاقے ہیں، میرے نبی کے گھر میں تین کھجوریں مل رہی ہیں۔ اللہ نے آج امتی کو ہر چیز سے نوازا ہے، اللہ نے کون سی نعمت ہمیں میرے بھائیوں نہیں دی ہے، لیکن ہم نے نبی کے ساتھ کتنی وفا کی، ہم نے نبی کے ساتھ کتنا وفاداری کی، ہم نے وفا نہیں کی۔ نبی آخر تک وفا کرتے رہے، دنیا سے جا رہے ہیں یا ربی امتی امتی کہہ رہے ہیں، کل قیامت کا دن ہوگا یا ربی امتی امتی کہیں گے، رحمت بن کر آئے۔ اور فرمایا میں رحمت بن کے آیا، سب کے لیے رحمت ہوں۔ وہ ایک شخص آیا نہیں، میرے حبیب کے پاس آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ گناہ ہو گیا ہے، میری بخشش ہو سکتی ہے؟ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے۔ میرے حبیب نے فرمایا کیا گناہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ بتانے کے قابل نہیں، آسمان سے بڑا گناہ، زمین سے بڑا گناہ ہے، یا رسول اللہ نہیں بتا سکتا۔ میرے حبیب نے فرمایا کیا گناہ ہے؟ شرک کیا۔ یا رسول اللہ مشرک تو ہوں، شرک سے بڑا گناہ کیا ہے؟ جھوٹ بول رہا ہے۔ یا رسول اللہ جھوٹ سے بڑا گناہ ہے۔ میرے حبیب نے فرمایا کیا گناہ کیا ہے؟ بتا تو صحیح۔ کہنے لگا یا رسول اللہ، اللہ نے مجھے اولاد دی، 14 سال تک میرے گھر میں اولاد نہ ہوئی، 14 سال کے بعد ایک بچی پیدا ہوئی، لڑکی گھر میں پیدا ہوئی ہے، اور ابو جہل نے اعلان کیا ہوا تھا لڑکیاں پیدا ہو زندہ دفن کر دو، زندہ دفن کر دو، داماد بن کر کوئی نہ آئے، یہ شادی کہیں نہ کر کے جائے۔ اب 14 سال کے بعد جب اولاد ہوئی نا، میری بیوی نے کہا ہم اپنی بیٹی کو ذبح نہیں کریں گے، کسی حالت میں بیٹی کو ذبح نہیں کیا جائے گا۔ ہاں میں نے بیٹی کو چھپایا، چھپا کر کے بیٹی کی پرورش کی، 4 سال تک میں بیٹی کو چھپائے رکھا۔ 4 سال کے بعد ابو جہل کو پتہ چلا، چوک چوراہے پر میرے ہاتھ کو پکڑ کر ابو جہل کہتا ہے تیرے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی، تو نے مجھے بتایا نہیں ہے، کل اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دینا، ورنہ چوک چوراہے پر تیری بیٹی کا سر قلم کر دوں گا۔ میں گھر میں واپس آیا، میں نے کچھ نہیں بتایا۔ یا رسول اللہ جب گھر میں آتا تھا بیٹی سینے سے لگتی تھی، تھکاوٹ ساری دور ہو جایا کرتی تھی، بیٹی بابا بلاتی تھی، تھکاوٹ ساری دور ہو جایا کرتی تھی۔ ارے اولادوں والے بیٹے ہو، گھر میں جاتے ہو، میری مائیں اور بہنیں پردے میں سن رہی ہیں کہ گھر میں جب جاتے ہیں تو جب اولاد بابا کر کے بلاتی ہے، مما کر کے بلاتی ہے، ساری تھکاوٹ ختم ہو جایا کرتی ہے۔ اب میں نے کہا میں گھر میں آیا اور میری بیٹی میرے سینے سے لگنے لگی، میں نے بیٹی کو دور کیا کہ دور ہٹ جاؤ۔ میں نے بیوی سے کہا میری بیٹی کی تیاری کراؤ، ماموں کے ملنے جانا ہے، اس کو ماموں کے پاس چھوڑ کر آتا ہوں۔ یا رسول اللہ میری بیٹی تیاری کر رہی ہے، کپڑے دکھا رہی ہے، بابا یہ کپڑے پہن لو، بابا یہ کپڑے پہن لو، لیکن اس کو پتہ نہیں تھا کہ بابا کیا کرنے والے ہیں، نئے کپڑے پہنے۔ میں نے بیٹی کو اٹھایا، کندھے پہ رکھا، ایک کندھے پہ گدال کو اٹھا کر کے رکھا، اور اٹھا کے میں جنگل کی طرف، قبرستان کی طرف لپکا۔ جب پہاڑی سے نیچے اترا، میری بیٹی نے کہا ابا ماموں کا گھر تو اس طرف نہیں ہے، آپ کی کہاں جا رہے ہو؟ میں نے کہا بیٹی خاموش ہو جاؤ۔ میں ایک جگہ پر بیٹی کو بٹھایا، گدال کو اٹھایا، گدال اٹھا کے میں نے وہ پہاڑ کھودنا، وہ کھدا کھودنا شروع کر دیا، قبر کھودنی شروع کر دی ہے۔ اب میں قبر کھود رہا ہوں، میری بیٹی اپنے ننے منے دوپٹے کے ساتھ میرا پسینہ صاف کر رہی ہے کہ ابا کو پسینہ آ رہا ہے، گرمی کی وجہ سے ابا کو پسینہ آ رہا ہے، میرے پسینے کو صاف کر
کرتی ہے، پھر میرے پسینے کو صاف کر کے کہتی ہے ابا تھوڑی سی آپ تو آپ تھک گئے ہوں گے، تھوڑا دیر بیٹھ لیں آرام کر لیں، لیکن میں وہ نکالتا رہا، ننے ہاتھوں سے وہ بھی مٹی نکال رہی ہے، ریت اور پتھر کو نکال رہی ہے۔ اب اس نے جیسے ریت اور پتھر نکالے، میں نے جیسے قبر کھودی اور اپنی بیٹی کو اٹھا کے اس قبر میں رکھا، میری بیٹی نے کہا ابا کیا کر رہے ہو؟ جب یہ کہا میرا کلیجہ پھٹ چکا تھا، ابا کیا کر رہے ہو؟ ابا میرا قصور تو بتاؤ، مجھے کیوں زندہ دفن کر رہے ہو؟ میں نے بیٹی کی ایک نہ سنی، میں نے بیٹی پر پتھر ڈالنا شروع کیے، کہا ابا میرا قصور بتاؤ، مجھے کیوں دفن کر رہے ہو؟ ابا مجھے چھوڑ دو، میں جنگلات میں رہ کر زندگی گزار لوں گی، ابا میں یہاں پہاڑوں میں رہ کر زندگی گزار لوں گی، ابا مجھے چھوڑ دو۔ لیکن میں نے بیٹی کی ایک نہ سنی، میں جب گردن تک پتھر پہنچے، جب گردن تک ریت پہنچی، میری بیٹی کی چیخ نکلی، کہنے لگے ابا مجھے چھوڑ دے، میں قسم اٹھاتی ہوں مرتے دم تک تیرا چہرہ نہ دیکھوں گی۔ لیکن میں نے بیٹی کو نہیں چھوڑا، میں نے دفن کر کے آ گیا ہوں۔ یا رسول اللہ 40 دن گزر چکے ہیں، 40 راتیں گزر چکی ہیں، روزانہ میری بیٹی میرے خواب میں آتی ہے اور کہتی ہے ابا مجھے کس جرم میں تو نے دفن کیا تھا؟ کل قیامت کے دن ہوگا، میرا ہاتھ ہوگا، تیرا گریبان ہوگا، میں پوچھوں گی مجھے کس جرم میں تو نے دفن کیا تھا؟ میرے حبیب رونے لگے، سارے صحابہ رونے لگے، میرے حبیب نے فرمایا آ جا میری رحمت والی چادر، میری رحمت والی چادر پر بیٹھ جا، مجھے اللہ نے رحمت العالمین بنا کے بھیجا ہے، جہان والوں کے لیے رحمت بن کر آیا ہوں، آ جا کلمہ پڑھ لے، مسلمان ہو جا، اللہ سارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ میرے بھائیو من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، رسول کی اطاعت میں اللہ کی اطاعت ہے، او رسول اللہ کی اطاعت کرو گے، اللہ کی اطاعت کر رہے ہو، رب کی محبت کو چاہتے ہو نا، رب کا قرآن کہہ رہا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تم اللہ کی محبت کو چاہتے ہو نا، اتباع کرو، کس کی اتباع کریں؟ او محمد الرسول اللہ کی اتباع میں لگ جاؤ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ ہاں کیا ہے، رسول اللہ کی محبت دل میں آئے، المرء مع من احب، میرے حبیب نے فرمایا ہاں جو جس کے ساتھ محبت کرے گا کل قیامت کے ساتھ انہی کے ساتھ ہوگا۔ آج میں دیکھوں میری محبت کس کے ساتھ ہے؟ نبی کے ساتھ میری محبت ہے، میری داڑھی نبی جیسی، میرا چہرہ نبی جیسا، میرا کردار نبی جیسا، میرا لباس نبی جیسا، میرے اخلاق نبی جیسے ہیں؟ نہیں، میرا دعویٰ کیوں کر رہا ہوں، میں نبی کا عاشق ہوں۔ ارے عشق تو ٹپکے تیرے چہرے سے، عشق کو ٹپکے تیرے بدن سے، عشق کو ٹپکے تیرے اخلاق سے، عشق کو ٹپکے تیرے کردار سے، یہ کہلایا جائے، دور سے دیکھا جائے تو پتہ چل جائے عاشق آ رہا ہے، یہ نبی کا امتی آ رہا ہے، یہ محمدی آ رہا ہے۔ اخلاق اچھے کرو، معاملات اچھے کرو۔ میرے حبیب نے منبر رسول پر تشریف فرمایا اور فرمایا، یہ ایک سوال فرمایا، کیا من حسن اسلامک، صحابہ کو فرمایا من حسن اسلامک، میرے صحابہ بتاؤ اسلام کا حسن کس میں ہے، اسلام کی حسن کس میں ہے، جمال کس میں ہے؟ یہ صحابہ سے سوال فرما رہے ہیں اسلام کا حسن۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ نماز بہت اعلیٰ چیز ہے، اسلام کا حسن بتاؤ۔ یا رسول اللہ زکوٰۃ اعلیٰ چیز ہے، یا رسول اللہ حج اعلیٰ چیز ہے، روزہ اعلیٰ چیز ہے، اسلام کا حسن کس میں ہے؟ یا رسول اللہ بتا دیں کس میں ہے؟ میرے حبیب نے زبان مبارک بہر نکالی، فرمایا اچھے اخلاق اسلام کا حسن ہے، انسان اچھے اخلاق سے پہنایا پہچانا جائے گا، اس کا اخلاق کیسا ہے۔ قرآن کا خلاصہ بتاؤں، پورے قرآن کا خلاصہ بتا رہا ہوں، ایک چھوٹی سی سورت پورے قرآن کا خلاصہ ہے، دائیں بائیں علماء کرام تشریف فرما ہے، اللہ کے ایک چھوٹی سی 3 آیات کی سورت میں اللہ نے پورے قرآن کا خلاصہ بند فرمایا ہے۔ فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ فرمایا والعصر، زمانے کی قسم کھائی، فرمایا مجھے زمانے کی قسم ہے، ایک دن کی نہیں کھائی، ایک رات کی نہیں تھی، ایک بستی کی نہیں کھائی، ایک شہر کی نہیں کھائی، فرمایا مجھے زمانے کی قسم، ان الانسان لفی خسر، سارے کے سارے انسان خسارے میں ہیں، آپ سب خسارے میں،
یا اللہ ہم سب خسارے میں، ہاں سب خسارے میں، اللہ خسارے سے کب نکلیں گے؟ اللہ نے فرمایا چار باتوں پہ عمل کرو خسارے سے نکل جاؤ گے. اللہ بتا دے، اللہ نے فرمایا سب سے پہلے ایمان لے آؤ، الا الذین آمنوا، الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لے آئے خسارے سے نکلیں گے. آمنو، ایمان لے آئے خسارے سے نکلے. اللہ ایمان لے آؤں خسارے سے نکل گیا. اللہ فرمایا خالی ایمان لے آنا شرط نہیں ہے، وعامل الصالحات، وہ اچھے عمل کر، نیک عمل کر، آ نماز کو پڑھ، آ قرآن پڑھ، ارے تیری تو دکان ہی بند نہیں ہوتی، جب آزان ہو تیری تو دل بے دستک ہی نہیں ہوتی. تو کہتا ہے کماؤں گا نہیں تو کھاؤں گا کہاں سے؟ ارے نو ماہ تک اللہ نے تجھے ماں کے پیٹ میں پال لیا ہے، ارے نو ماہ کے بعد اللہ نے دو سال تک تجھے دو چشمے جاری کر کے تجھے پالا ہے. اب تو کہہ رہا ہے میں کماؤں نہیں کو کھاؤں گا کہاں سے؟ ہاں آمنوا وعملوا الصالحات، اچھے عمل بھی کرنے والا بن جا، اچھے عمل بھی کر. اللہ اچھے عمل کروں گا پھر کام بن جائے گا. اللہ نے فرمایا خالی اچھے عمل بھی نہ کرنا، وتواصوا بالحق، حق بات کی وصیت بھی کرنا، حق بات کے سامنے ڈٹ جانا. ہاں یہ بھی ہے کہ حق بات کہنا، حق بات کے سامنے ڈٹ جانا. یہ بھی فرمایا ایمان لے آؤ، اچھے عمل کرنے والے بنو، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالحق، حق بات کہنے والے بنو. یا اللہ خسارے سے نکلا ایمان لے آیا، خسارے سے نکلا اچھے عمل کرنے والے بنا، خسارے سے نکلا. اللہ فرما رہے نہیں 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 نہیں، اچھی بات کہہ دوں، حق بات کہہ رہا ہوں، اب بھی خسارے سے نکلا. اللہ فرما نہیں نہیں نہیں، وتواصوا بالصبر، وتواصوا بالصبر، صبر کرنے والے بنو، صبر کرنے والے بنو. جو پتھر مارے اینٹ کا جواب اینٹ سے نہ دینا، گالی کا جواب گالی سے نہ دینا، اچھے اخلاق والے بنو. یہ نبی کی تعلیم ہے، کیا یہ اچھے اخلاق، اچھے اخلاق والے بن جانا، یہ اچھی اخلاق، یہ نبی کی تعلیم ہے، نبی کی سیرت کا یہی سبق ہے. کیا آج اخلاق اچھے کر کے جاؤ، اخلاق اعلیٰ کر کے جاؤ. سعد بن ابی وقاص تشریف فرما ہے، سعد بن ابی وقاص میرے حبیب یہاں منبر رسول پر تشریف فرمائے، سعد بن ابی وقاص وضو فرما کے آ رہے ہیں. میرے حبیب پر اسی وقت وحی اتری، اس وقت وحی اتری، میرے حبیب نے چہرہ اوپر فرمایا اور فرمایا سعد بن ابی وقاص کہاں ہے، سعد بن ابی وقاص کہاں ہے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ سعد بن ابی وقاص یہ بیٹھی ہیں. میرے حبیب نے فرمایا سعد اللہ کا سلام عرش سے فرش پر تجھ پر آ رہا ہے. کون سی نیکی ہے؟ اللہ کا عرش سے فرش پر سلام آ رہا ہے، سب کو بتاؤ کون سی نیکی ہے. یہ سیرت کا سبق ہے، لے کر جاؤ محمد الرسول اللہ کا سبق لے کر جاؤ، یہ سیرت کا سبق ہے. ہاں کون سی نیکی ہے ساروں کو بتاؤ. یا رسول اللہ اچھے نماز کا حکم دیا، نماز پڑھتے ہیں، ذکر اللہ کا حکم دیا، ذکر کرتے ہیں، تلاوت کلام کا حکم دیا، تلاوت کرتے ہیں. کوئی ایسی نیکی مجھے تو نظر نہیں آ رہی اور ذہن میں نہیں آ رہی. میرے حبیب نے فرمایا سوچو کوئی نیکی ہے. یا رسول اللہ ہاں ایک نیکی میرے ذہن میں آ رہی ہے، کیا؟ فرمایا یا رسول اللہ جب رات ہوتی ہے سونے لگتا ہوں، بستر پر جاتا ہوں، بستر پر جب بیٹھتا ہوں تو میں اللہ سے یہ مانگتا ہوں اور اللہ سے یہ عرض کرتا ہوں، اللہ آج دن میں مجھے جس نے بھی زبان سے تکلیف دی، ہاتھ سے تکلیف دی، میں سب کو معاف کرتا ہوں. اللہ کے حبیب نے فرمایا یہ عمل تو سب سے اونچا ہے، میں یہی تو کہہ رہا تھا. میرے حبیب نے فرمایا من حسن اسلامک، اسلام کا حسن تو اچھے اخلاق ہیں، اچھے اخلاق والے بننا، دل میں بغض اور کینہ اور حسد نہ رکھنا. ہاں یہ ہے سیرت کا سبق، یہ ہے میرے نبی کے اعلیٰ اخلاق. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی والے اخلاق اور نبی والے کردار اپنانے والا بنائے، نبی کی ہر سنت پر ہم کو عمل کرنے والا بنائے. اقول قولی هذا، استغفر الله وما علينا الا البلاغ.